محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين إلى أن قال حدیث آخر فی زالک تو کئی ہو سکتی ہیں ہاں جی حدیث آخر ہاں جی حدیث آخر فی ذالک قال ابن ابی حاتم حدثنا عبد الرحمن ابن ابراہیم قال حدثنا دحیم یہی ہے قال حدثنا عمرو بن ابی سلمتا عمر ابن ابی سلمتا قال حدثنا زہیر ابن محمد علی ابن عبد الرحمن النبی حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال رسول من اکبر الکبائر الرجل المسلم والسبطان بالسبہ ہاکذا روا ہذا الحدیث قد اخرجہ ابو داؤد فی کتاب الادب من سننہ عن جعفر بن مصعب عن عمرو بن ابي سلمة عن زهير بن محمد عن النبي هريره رضي الله تعالى عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال من اكبر الكبائر استطالة الرجل في ارض رجل المسلم بغير حق ومن الكبائر السبطان بالسبت وكذا رواه ابن مردويه من طريق عبد الله بن العلاء بن زيد العلاء النبي هريره رضی اللہ تعالی عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم فذکر مثلہ اب مفسر رحمت اللہ علیہ کبائر کے بارے میں ارشاد فرما رہے ہیں کیونکہ کبائر کا ذکر جو ہے مختلف احادیث مبارک میں مختلف اوقات میں آیا ہے تو اس لیے مفسر رحمت اللہ علیہ یہ کوشش فرما رہے ہیں کہ جو حدیثیں بھی اس ضمن میں آئی ہیں ان سب کا احاطہ کیا جائے تو بہرحال یہ بات تو واضح ہے کہ گناہ کبیرہ ہو یا صغیرہ ہو گناہ گناہ ہوتا ہے ایک بات کو یاد رکھیں کیونکہ گناہ کا معنی ہی یہ ہے کہ اللہ کی نافرمانی کیونکہ فرما برداری تو گناہ نہیں ہو سکتا جو آدمی اللہ کی اطاعت کرے اللہ کے حکم پہ چلے وہ تو ماشاءاللہ یعنی عمل صالح ہے گناہ کا معنی کیا ہے کہ معصیت باری تعالی اللہ کی نافرمانی والا کوئی کام کرنا اب نافرمانیاں کچھ بڑی ہوتی ہیں کچھ چھوٹی ہوتی ہیں لیکن خدا کی نافرمانی بھی تو کوئی معمولی بات نہیں ہے صرف علماء کرام کبائر و صغائر کی تقسیم اس لیے کرتے ہیں کہ بھی صغائر گناہ جو ہیں وہ حسنات سے مٹ جاتے ہیں ان الحسنات یذہبن السیئات کہ نیکیاں جو ہیں وہ برائیوں کو مٹا دیتی ہیں لیکن کبائر نہیں مٹتے کبائر کے لیے ضروری ہے کہ آدمی سچے دل سے توبہ کرے تو اس لیے محدثین کرام مفسرین کرام فقہاء عظام زیادہ تفصیل بیان کرتے ہیں کہ خدا نہ کرے کوئی آدمی کبیرہ میں مبتلا ہے اور وہ غفلت میں رہ جائے کہ اچھا بھی میری نیکیوں سے مٹ جائے گا لیکن وہ تو بغیر توبہ کے معاف نہیں ہوگا اس لیے وہ تمام تفاصیل کو ذکر فرما رہے ہیں تو بہرحال علماء نے تقریباً تمام کو جب جمع کیا ہے تو وہ 600 سے بھی 666 کے قریب پہنچتے ہیں بعض علماء نے ان میں سے جو بہت اہم ہیں وہ 70 کا ذکر فرمایا ہے اور ان میں سے جو بہت اہم ہیں جو بالکل آدمی کو ہلاک کر دینے والے ہیں وہ 7 ہیں کہ آدمی ان میں مبتلا ہونے کے بعد گویا دین و دنیا میں ہلاک ہو جاتا ہے الا من تابا مگر وہ جو سچے دل سے توبہ کرے اور اپنے صراط مستقیم پہ لوٹ آئے اور آئندہ اس گناہ کو ہمیشہ کے لیے چھوڑ دے تو اللہ تبارک و تعالیٰ معاف فرما دیتے ہیں اب اسی ضمن میں محدث نے مفسر رحمت اللہ علیہ نے یہ حدیث بیان کی ہے سیدنا ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں
وہ فرماتی ہیں کہ حضور پاک نے فرمایا کہ یہ بھی اکبر القبائر ہے کہ مسلمان کسی مسلمان کی عزت کو نقصان پہنچائے. عرض کہتی ہیں عزت, یعنی نعوذ باللہ وہ اس کی عزت کے خلاف کوئی, نعوذ باللہ اس کی بیوی ہے, بہن ہے, بیٹی ہے, تو اس کی عزت ہے, اس کے ساتھ اس کو نقصان پہنچانا جو ہے یہ بھی اکبر القبائر ہے. اور اسی طرح حضور نے فرمایا السبتان بالسبت, کیا مانا کہ اگر کسی نے نعوذ باللہ آپ کو گالی دی تو آپ نے ایک کے جواب میں دو گالیاں دے دی, تو فرمایا یہ بھی کبائر میں ہے. پہلی چیز تو یہ تھی کہ تم صبر کرتے, اگر اس نے گالی دی تھی تو تم صبر کر جاتے, کیونکہ صبر کرنے والے جو ہے اس کا بدلہ اللہ تبارک و تعالیٰ خود لیتے ہیں. جیسے کہ ایک حدیث مبارک میں آتا ہے کہ آقا انعامدار سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ و صحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا بھی موجود تھے. سیدنا ابی بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھے, اور حضرت سیدنا صدیق سے ایک آدمی جھگڑ ڈال, تو حضرت سیدنا صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ صبر کرتے رہے صبر کرتے رہے صبر کرتے رہے, لیکن جب مجبور ہوئے تو حضرت نے بھی جواب دیا. جب سیدنا ابی بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو جواب دیا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے چلے گئے. بعد میں جب بات ختم ہو گئی تو حضرت سیدنا صدیق نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, جب تک وہ دوسرا آدمی میرے خلاف بات کہتا رہا, مجھے باتیں سخت کہتا رہا, آپ کھڑے رہے, اور جب میں نے جواب دیا تو میری مدد کرنے کے بجائے آپ تشریف لے گئے. حضور نے فرمایا جب تم جواب نہیں دے رہے تھے, تم نے صبر کیا ہوا تھا, تو اللہ کا فرشتہ تیری مدد میں تھا, اور جب تم نے جواب دیا تو فرشتہ بھی چلا گیا, رحمت بھی چلی گئی, تو میں بھی چلا گیا. تو اس لیے کہ جب آدمی نے جواب دے دیا تو بات تو ختم ہو گئی. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ صبر کریں, اور اگر آپ سے صبر نہیں ہوتا تو پھر شریعت اتنی اجازت دیتی ہے کہ جتنی بات اس نے کہی ہے تم بھی اتنی کہو, زیادہ نہ کہو. وَمَنِ اعْتَدَىٰ عَلَيْكُمْ فَاعْتَدُوا عَلَيْهِ بِمِثْلِ مَا اعْتَدَىٰ عَلَيْكُمْ وَإِنْ عَاقَبْتُمْ فَعَاقِبُوا بِمِثْلِ مَا عُوقِبْتُمْ. اگر کوئی تم سے زیادتی کرے تو پھر تمہیں بھی اتنا حق ہے, اس سے زیادہ لفظ بڑھانے کا حق نہیں ہے. اب اگر اس نے ایک گالی تم نے دو دے دی تو اب وہ مظلوم بن گیا, تم ظالم بن گئے, کیونکہ تم تو حد سے اور آگے نکل گئے. اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ بات جو ہے یہ بھی اکبر القبائر میں ہے. تو اب دیکھیں, یعنی گالی دینا, کیونکہ بعض حدیثوں میں آتا ہے نا سباب المسلم فسوق وقتالہ کفر, کسی مسلمان کو گالی دینا جو ہے یہ فسق ہے. فاسق اس کو کہتی ہیں جو کبیرہ گناہ کا مرتکب ہو. تو کسی مسلمان کو گالی, اور ہمارے یہاں تو نعوذ باللہ آج کل تو رواج ہے نا جی, بات بات پہ گالی دیں گے اور بات بات پہ مغلظات منہ سے نکالیں گے. حالانکہ حدیث مبارک ہے حضور کی کہ کسی مسلمان کو گالی دینے والا فاسق ہو جاتا ہے, اور اگر اس سے لڑائی کرے تو پھر نعوذ باللہ کفر تک پہنچ جاتا ہے, کہ کسی مسلمان کو ناحق قتل کر دے, کسی مسلمان کو ناحق مار ڈالے تو کافر بن جائے گا. اور اسی طرح ایک حدیث مبارک میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ و اصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا نے منع فرمایا ہے کہ یہ بھی اکبر القبائر میں ہے کہ کوئی اپنے ماں باپ کو گالی دے. صحابہ نے پوچھا حضور کون ایسا بدبخت ہوگا کہ اپنے ماں باپ کو بھی گالی دے گا؟ آپ نے فرمایا جب تم کسی کی ماں کو گالی دو گے تو وہ جواب میں تمہاری ماں کو گالی نہیں دے گا, تو یہ گالیاں تو تم نے دلوائی ہیں نا اپنے ماں باپ کو, تو اس لیے یہ بھی کبیرہ گناہ ہو گیا. اور اسی طرح یاد رکھیں حضور نے فرمایا مومن کی صفت ہے کہ المومن لا یکون لعانا ولا فحاشا ولا بذی, کہ مومن جو ہے اس کی یہ عادت ہی نہیں ہوتی کہ لوگوں پہ لعنت کرتا ہے, اور چھوڑو جی وہ بڑا ملعون ہے, اور چھوڑو جی بڑا لعنتی آدمی ہے, یا مومن ہو اور منہ سے ہر وقت گندی باتیں کرے, یہ مومن کی صفت ہی نہیں. اور مومن گرے ہوئے اخلاق کا نہیں ہو سکتا کہ گراوٹ والی باتیں کرے جو انسانیت کے وقار کے بھی خلاف ہوں, کہ جب بھی بات کرے تو گندی بات کرے, جب بھی بات کرے تو منہ سے گندی بات نکالے, یہ مومن کی صفت ہی نہیں ہو سکتی. مومن کا تو کام ہی یہ ہوتا ہے اذا مروا باللغو مروا کراما, کہ اگر کسی گندے لوگوں کے سامنے بھی گزرو تو چپ کر کے اپنا دامن بچا کے گزر جاتے ہیں, اگر انہیں کوئی بندہ نعوذ باللہ کوئی بات کہہ بھی دے تو چپ کر کے گزر جاتے ہیں. اذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما, جب کوئی جاہل زیادتی کرے تو وہ کہتے ہیں بھائی السلام علیکم, بھائی ہم تو مقابلہ نہیں کر سکتے,
ہماری طاقت نہیں ہے کہ ہم تم کو جواب دے سکیں. اچھا بس تمہارا راستہ الگ اور ہمارا راستہ الگ. مومن کی یہ صفت ہی نہیں ہوتی کہ گالیاں دے, مومن کی یہ صفت ہی نہیں ہوتی کہ وہ فوش بکے, مومن کی یہ صفت ہی نہیں ہوتی کہ اس کی مجلس میں گندی باتیں ہوں. مومن کا تو کام یہ ہے کہ اس کی مجلس میں امر بالمعروف ہو, اس کی مجلس میں نہی عن المنکر ہو. حضور باغ نے فرمایا اگر تم اچھی بات نہیں کر سکتے ہو فلیصمت, چپ رہو. تمہارا چپ رہنا بھی بہتر ہے کہ چلو تمہارے اوپر کوئی گناہ تو نہیں لکھے جا رہے. تو اگر کوئی بات کرو تو اچھی بات کرو, اگر بات نہیں کر سکتے ہو تو چپ رہو, خاموش رہو. یہ خاموش رہنا بھی تمہیں کتنے گناہوں سے بچا لے گا. اچھا اللہ کی شان ہے, بعض لوگ ہم نے ایسے دیکھے ہیں ماشاء اللہ, ایسے صابر و شاکر ہوتے ہیں کہ وہ بالکل بولتے ہی بس چپ بیٹھے ہیں تو بیٹھے مزا لے کے زبان سے, ان کے فرشتے بھی آرام سے ہوں گے اور وہ خود بھی آرام سے ہوں گے. اور بعض آدمی ایسے ہوتے ہیں ماشاء اللہ کہ وہ چپ ہی نہیں کرتے, ان کی زبان کو کوئی پکڑ لینا پھر بھی کھینچ کے بولنا شروع کرتے ہیں. ہر بندے کی مختلف صفتیں ہیں. اللہ تبارک و تعالی ہمیں صابرین میں بنائے, اللہ تبارک و تعالی ہمیں صالحین میں بنائے, اللہ تبارک و تعالی ہمیں ہر قسم کے غلط لوگوں کی صحبت سے محفوظ رکھے. یہ اصل میں آدمی کو صحبت بناتی ہے. جب تک صحبت اچھی نہ ہو نا جی, اس کی حضور پاک نے, سرکار مدینہ نے, رحمت دو جہاں نے, صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی پیاری مثال دی ہے. آپ نے فرمایا کسی عطر والے سے دوستی رکھو گے جو خریدو نہ صحیح تب بھی تمہیں خوشبو تو آئے گی نا, وہ کسی اور کو بھی دے گا تب بھی تمہیں خوشبو آئے گی, کسی اور کو لگائے گا تو تھوڑا سا تمہیں بھی لگا دے گا. اگر کسی آگ والے سے دوستی رکھو گے تو کوئی نہ کوئی چنگاری اڑ کر تمہارے کپڑوں پر بھی آ جائے گی, حالانکہ وہ تمہیں جلانا نہیں چاہتا, لیکن تم لوہار کے دکان پہ بیٹھے ہو وہ کام کر رہا ہے تو کوئی نہ کوئی تو چنگاری تمہارے کپڑوں پر بھی آ سکتی ہے. تو اس لیے مثال دی گئی کہ جب صالح صحبت ہوگی تو اس میں تمہارے لیے خیر ہی خیر ہوگی, اور جب اللہ معاف کرے اصحاب سو ہوں گے, اصحاب شر ہوں گے, برے لوگوں سے دوستی ہوگی تو کوئی سگریٹ پیش کرے گا, کوئی پان کا مشورہ دے گا, کوئی کسی اور بات کا, اچھا بھی جاؤ لوڈو کھیلو, کوئی کہتا نہیں چھوڑو یار اس میں مزہ نہیں آ رہا تاش لے آؤ تاش کھیلو, کوئی کہے گا نہیں نہیں میرے گھر میں بڑی اچھی فلم پڑی ہے میں لے آتا ہوں فلم دیکھو, تو وہ تو پھر یہی سبق پڑھائیں گے. اگر صحبت صالح ہوگی, اسی لیے بزرگان جب اپنے مریدوں کی اصلاح کرتے تھے نا جی, تو ان کا ایک فلسفہ ہوتا تھا کہ نظر بر قدم. کیا مانا؟ کہ جب چلو تو تمہاری نظر تمہارے پاؤں پہ, جب نظر ادھر ادھر اٹھے گی نہیں تو بھٹکے گی کیا. تو وہ سبق پڑھاتے تھے اپنے مریدوں کو. آج تو وہ دور ہی ختم ہو گیا نا جی, پہلے تو اللہ والے ہوتے تھے, ان کی خدمت میں جاؤ صحبت میں رہو, چند دنوں میں آدمی کندن بن جاتے تھے, آدمی کی اصلاح ہو جاتی تھی, وہ ہر بات کا لحاظ رکھتے تھے کہ ہمارا آدمی جو ہے اس کی اصلاح ہو جائے. اب تو وہ سلسلے نہ رہے, اب تو ہر آدمی ماشاءاللہ خود پہنچا ہوا ہے. تو پہلا سبق وہ کیا پڑھاتے تھے کہ بھائی نظر بر قدم, کہ جب چلو تو نظر اپنی, بلا ضرورت اپنی نظر کو ضائع نہ کرو. اور دوسرا کیا ہوتا تھا کہ خلوت در انجمن. کیا مانا؟ کہ ہزاروں سینکڑوں لوگوں میں بیٹھے ہو, بس تم اپنا خیال اللہ کے ساتھ رکھو, گویا تم سن ہی نہیں رہے کہ کوئی کیا کہہ رہا, کہ گویا تم علیحدہ میں بیٹھے انجمن میں ہو, اس حال میں تمہیں خلوت نصیب ہو کہ ہزاروں آدمی بیٹھے ہوئے ہیں لیکن تمہارا خیال اپنے دل پر ہے کہ میرا اللہ کے ساتھ سلسلہ ٹھیک ہے کہ نہیں, اللہ کے ذکر میں میں مشغول ہوں کہ نہیں. لوگ باتیں کر رہے ہیں, کرتے رہے تم ادھر توجہ ہی نہ کرو, تم اپنی بات پہ بات رکھو. اور دوسرا تیسرا سبق سکھاتے تھے کہ اپنے نفس سے سوء ظن اور دوسرے سے حسن ظن. کیا مانا؟ اپنے آپ کو ہمیشہ برا سمجھو اور دوسرے کو ہمیشہ اچھا سمجھو, کہ بھائی یہ نہیں انشاءاللہ, بھائی یہ اچھا آدمی, بھائی میں تو برا ہوں, میں تو یہ نہیں کہ صرف زبان سے کہتے رہو, یعنی دماغ میں ہو, ذہن میں آئے, ذہن میں آئے کہ بھئی ہم میں کچھ نہیں, مما ابر رہی ہو نفسی ان النفس لامارۃ بالسوء. کون اپنے نفس کی پاکی بیان کر سکتا ہے؟ اس لیے ان کا قاعدہ تھا. تو یہ سبق پڑھائے جاتے تھے, اللہ والے یہ سبق سکھاتے تھے کہ اس طرح بندے کی پھر تطہیر ہوتی. اور پھر وہ ذمہ لگاتے تھے کہ میرے بھائی تم نے نماز پڑھنی ہے تو یوں پڑھ, اب تم نے ماشاءاللہ رات کو تہجد کے وقت اٹھنا ہے,
تم نے صبح کی نماز کے بعد اپنے اسی نماز والی جگہ پہ بیٹھ کے تلاوت کرو، قرآن پڑھو، اللہ کا ذکر کرو، اشراق ہو جائے، چار رکعت نماز پڑھو، دعا مانگو اور اپنے گھر جاؤ، جا کے اپنا کام کرو، آرام کرو، سب کچھ کرو۔ اچھا اب جناب تم نے شام کو پھر آ کے مغرب سے عشاء تک درس میں بیٹھنا ہے، تم نے جمعرات اور سوموار کا روزہ رکھنا ہے، تم نے لیالی بیج کے روزے رکھنے ہیں، تم نے کپڑا اپنے ٹخنوں سے اونچا رکھنا ہے، تم نے وضو کے وقت میں بڑے آرام سے وضو کرنا ہے، تم نے اپنا لباس سنت کے مطابق پہننا ہے۔ ایک ایک بات پہ ان کی نظر ہوتی تھی، ایک ایک بات پہ اصلاح ہوتی تھی، اور پھر جب آدمی وہاں سے نکلتے تھے تو وہ ہیرے اور موتی اور کندن بن گئے، ان کی اصلاح الحمدللہ ہو جاتی تھی۔ اب ہماری بدقسمتی ہے کہ راہبر بھی کوئی نہ رہا، اصلاح کرنے والے بھی چلے گئے، ہم جیسے لوگ مولوی بن گئے اور موجودہ پیروں جیسے لوگ پیر بن گئے، جن کی اپنی اصلاح نہیں ہے تو کسی مرید کی کیا اصلاح کرے۔ نہ آج آپ ایمان سے کہیں اللہ کے کعبے میں بیٹھے ہیں، ایک تو ہے نا کہ ہمارے ذمے ایک لگ جاتا ہے، او جی یہ مخالف ہیں، یہ مخالف ہیں، یہ پیروں کے مخالف ہیں، پیروں کے، ان باتوں کو چھوڑیں، جھگڑے میں نہ پڑیں، آپ خدا کے کعبے میں دل میں ٹھنڈے دل سے غور کر کے دیکھیں کہ آپ کے ملک میں، آپ اپنے ملک کو جانتے ہیں نا، اس لیے ہم آپ کے ملک کا نام لیتے ہیں، کیونکہ آپ کو دوسرے ملکوں کا کیا پتا، ہر آدمی کو اپنے ملک کا پتا۔ آپ نظر ڈالیں مشرق سے لے کر مغرب تک، کسی خانقاہ میں جہاں بڑے بڑے روضے اور بڑے بڑے عرس ہوتے ہیں، ایمان سے کہیں کہ سجادہ نشین خود بھی نماز پڑھتے ہیں، ابھی تم نے ان کو تہجد پڑھتے بھی دیکھا ہے، ان کے چہرے پر کبھی تم نے داڑھی بھی دیکھی ہے جو بڑے بڑے مخدوم کہلاتے ہیں۔ اچھا جب وہ سوتے ہیں تمہارے، اس میں تم نے دیکھا ہے کہ کوئی اللہ کے ذکر کی مجلس بھی ہو، کوئی درس قرآن ہو، کوئی درس حدیث ہو، کہیں بخاری شریف پڑھائی جا رہی ہو، کہیں قرآن پڑھایا جا رہا ہو، کہیں مسلم شریف کا درس ہو رہا ہو، کہیں عالم دین بیٹھ کے خطاب کر رہا ہو، سوال نہیں پیدا ہوتا، میلا ٹھیلا قوالیاں گانے پتہ نہیں کیا کیا، یا ان کے بیپاری بیٹھے ہوتے ہیں جناب تعویذ لکھ کے پیسے لے رہے ہیں لوگوں سے اور تعویذ دے رہے ہیں، پیسے لکھ اور تعویذ پورا سال لکھ کے پہلے سٹاک جمع ہے، ہر بلا کا تعویذ موجود ہے۔ تم جاؤ کہ جناب میرا فلاں عورت کے ساتھ نکاح ہو جائے، تمہیں بھی دے دیں گے، دوسرا جائے طلاق ہو جائے اس کو بھی دے دیں گے، کچھ تو ہوگا نا، جس کا ہو گیا وہ تو پکا بری، جس کا نہیں ہوا وہ خود بےمان، اس کا عقیدہ ٹھیک نہیں تھا، پیر صاحب کے بارے میں نیت ٹھیک نہیں۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اور جو دنیا کے منکرات ہیں، میں تو بھائی زندگی میں دو تین دفعہ گیا، میں اصل میں بات یہ ہے کہ میں ڈر سے نہیں جاتا، چونکہ مجھے وہ پہچانتے ہیں نا، کبھی فلا آدمی ایسا نہ ہو، میں نے کہا وہیں خام خواہ ڈنڈے شنڈے کھا کے آدمی واپس آ جائے، کیا فائدہ ہے، تو اس لیے حالانکہ دل کرتا ہے بھی جا کے فاتحہ پڑھیں، اللہ والوں کی قبریں ہیں اللہ والوں کی، لیکن کیا کریں، ہر آدمی جانتے ہیں او او یہ کیسے آ گیا، تو کبھی جانا بھی ہوتا ہے تو کوشش کرتے ہیں کہ وہ کسی اور کپڑوں میں، اس لیے چلو کوئی پہچانے نہ جان چھوٹے۔ میں نے جا کے دیکھا، اللہ ہے اللہ پہ یقین کریں، میں تو بھائی 10 منٹ میں نہیں کھڑا ہوں، یعنی آپ یقین فرمائیں، انا للہ، کوئی آدمی ہاتھ باندھ کے کھڑا ہے، کوئی آدمی طواف کر رہے، کہیں مجرا ہو رہا ہے، کہیں قوالی ہو رہی ہے، کہیں وہ لائن لگ کے بیٹھے ہوئے ہیں جناب تعویذوں والی پارٹی، کہیں پتہ نہیں عورتیں سر مار رہی ہیں، بال کھلے ہوئے ہیں اور وہ جناب کھڑے ہیں مشٹنڈے حرام خور، ان کے بالوں کو پکڑ کے غیر مار، غیر عورت۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ میں تو 10 منٹ میں نے کہا بھاگو بھائی، بس ٹھیک ہے اچھی بات، وہ جناب پھر ہم تو 10 منٹ میں آ گئے، اور کئی سجدہ ہو رہا ہے باقاعدہ، اور مزار پہ پتھر رکھے ہیں چوم رہے ہیں، غلاف کو پکڑ کے کھڑے ہیں، دروازوں کو پکڑ کے کھڑے ہیں، اور کھلا مانگ رہے ہیں، یہ بھی نہیں کہ سفارش سفارش کی بات ہی نہیں، مال تیرے دروازے پہ آئے ہیں داتا دو۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اگر یہ شرک نہیں تو پتہ نہیں پھر شرک کیا بلا، اس بات کو سمجھ لو۔ میرا تو ایمان ہے نا کہ اللہ میاں قادر ہے نا، اگر آج ابو جہل کو زندہ کر دے نا اور وہ ہمارا یہ شرک دیکھے نا، کان پکڑ کے بھاگ جائے، وہ کہے گا بھی ہمارے تو باپ کو بھی یہ طریقہ نہیں آتا تھا، وہ تو کان پکڑ کے بھاگ جائے، وہ کہے یہ شرک ہمارے دادے بابے کو بھی نہیں آتا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اچھا جناب ایک قبر ہے بزرگ کی،
وہاں کہتے ہیں جی سات چکر لگاؤ اور تمہیں ہنسی نہ آئے تمہارا کام ہو جائے گا. کرامت یہ ہے, کہتے ہیں کہ وہ سچ بولتا تھا, پتہ نہیں اللہ جانے بولتا تھا نہیں بولتا تھا. تو بہرحال کہ سات چکر لگاؤ, سات طواف جیسے کعبے کا ہے, سات چکر لگاؤ, شرط یہ ہے کہ تمہیں ہنسی نہ. اچھا لوگ کھڑے ہوتے ہیں دیکھنے کے لیے, ہنسی تو آ ہی جاتی ہے نا بندے کو. اب پاگلوں کی طرح جو آدمی قبر کے باہر بھاگ رہا ہو, 500 آدمی دیکھ رہا ہو, ہنسے گا نہیں تو کیا کرے گا؟ ہنسی آ گئی تو بس تمہارا کام رہ گیا, اب پیر صاحب نہیں کریں گے. انا للہ و انا الیہ, یعنی پیر صاحب اندر کمپیوٹر لگا کے بیٹھے ہیں کہ کون ہنسا ہے کون نہیں ہنسا. اور خدا کا خوف کرو, اللہ اندر ہمارے خیال میں باقاعدہ ویڈیو سیٹ کیا ہوا ہے, انہوں نے باقاعدہ فلم ریکارڈ ہو رہی ہے کہ یہ ہنس پڑا اس کا کام نہیں کرنا, یہ نہیں ہنسا اس کا کر دو. اچھا اور جناب ایک پتھر بنا ہوا اس کے اوپر سے پھسلتے ہیں, یعنی آپ تو سمجھیں گے کہ میں کوئی زیادتی کر رہا ہوں. اللہ نہ کرے, اللہ مجھے معاف کر دے, اللہ ہر مسلمان کو معاف کر دے. اللہ کے کعبے میں بیٹھ کے کہہ رہا ہوں, یہ رونے کا مقام ہے ہنسنے کا نہیں. ایک بزرگ کا مزار ہے, وہاں لکڑیوں میں مرد کے اعضاء تناسل بنے ہوئے ہیں اور بکتے ہیں اور لوگ خریدتے ہیں. کیا ہے جی, عورت کو حمل نہ ہو تو اس لکڑی سے حمل ہو جاتا ہے. ایمان سے کہو, یہ شرک ابو جہل کے دماغ میں آیا تھا؟ انہوں نے بس یہی بدبختی کی, یہ بت کھڑے کر دیے. بس وہ کہتے تھے کہ یہ ہماری اللہ کو سفارش کریں گے بس, ورنہ باقی تو وہ طواف بھی کرتے تھے, خدا سے بھی مانگتے تھے, حج کرنے بھی جاتے تھے, احرام بھی باندھتے تھے, لبیک بھی پڑھتے تھے, لوگوں کو زمزم بھی پلاتے تھے. حاجی آتے تھے تو ان کے لیے حضور پاک کا دادا جو ہیں حضرت ہاشم, وہ 100 اونٹ ذبح کر کے سرید بنا کے حاجیوں کو کھلاتے تھے. وہ تو سارے کام کرتے تھے, بس یہ مصیبت تھی ان کے گلے میں بت کی, کہ لات عزا منات حبل اساف نائلا, یہ بت رکھے ہوئے تھے, ان کو پونجنا, ان کو چاٹنا, ان کا تبرک اور تمسو کرنا اور کہنا کہ بھی یہ ہماری سفارشی ہیں, اللہ کو کہیں گے تو ہمارا کام ہو جائے گا. وہ تو صرف اس شرک میں مبتلا تھے, اور تو ان کے بعد یہ کوئی قوالیاں شوالیاں نہیں تھی. ورنہ بتائیں, ابو لہب قوالی کرتا تھا, کون کرتا تھا آخر؟ اتبا اتحبا شہبا ربیا, کون تبلا کون بجاتا تھا بلا, ڈھونڈ کے بتاؤ. یہ تو ان کے دماغوں میں بھی نہیں آیا تھا کبھی. یہ تو ساری بلائیں ہمارے ذمے آ گئی ہیں. اصل میں پتا وجہ کیا تھی کہ انڈو پاک ایک ملک تھا, اس میں جو ہندوؤں کی رسمیں تھیں وہ مسلمانوں میں گھر کر گئے. اصل وجہ جو تھی نا وہ یہ تھی کہ ہندو اور مسلمان رہتے تھے اکٹھے, اور ہندوؤں کی جو رسمیں ہیں کہ جناب وہ صبح صبح جا رہے ہیں اور جناب باقاعدہ غسل کر رہے ہیں, اشنان کر رہے ہیں, پھر دیوی دیوتا پہ جا کے گلے میں پھول چڑھا رہے ہیں, پھر ہاتھ بند کے بنتی کر رہے ہیں, سامنے کھڑے ہو کے بھجن گا رہے ہیں, اور پھر جناب ان کے جتنے بھگوان ہیں وہاں پرشاد تقسیم ہو رہا ہے. تو یہ ساری بلائیں جو تھی نا لعنت ہندوؤں کی تھی جو ہم مسلمانوں کے اندر آ گئی. یہ ہولی ہے, یہ رنگ ہے, یہ فلاں ہے, ہاتھ میں لوہا پکڑا ہوا ہے اور فلاں گلے میں جناب یہاں دھاگے باندھے ہوئے ہیں, یہ سب ہندوؤں کی رسم ہے. وہ ہمارے اندر سرایت کر گئی, ہم نے سمجھا کہ وہ جیسے بھگوان کو راضی کر رہے ہیں ہم بھی اسی طرح اپنے پیر فقیروں کو راضی کر رہے ہیں. حالانکہ یہ نہ سوچا کہ بھی وہ کافر ہیں, ہم مسلمان ہیں. لکم دینکم ولی دین, ان کا طریقہ اپنا ہے, ہمارا طریقہ وہ ہے جو ہمیں حضور پاک نے سکھلایا ہے صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وصحابہ وسلم. تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں, دعا بھی کیا کریں اور اللہ سے معافی بھی مانگا کریں کہ اللہ ہمیں گمراہی سے بچائے, اللہ ہماری اولادوں پہ رحم فرمائے, اللہ ان کو گمراہیوں سے بچائے. بری صحبت اختیار کرو گے تو بس پھر تباہی آ جائے. اس لیے کوشش کریں بھائی, انسان کے بس میں کوشش ہے, باقی ہدایت دینے والا مولا ہے, وہ ہدایت دینے پہ آ جائے تو جاہلوں کے گھر میں عالم پیدا کر دے, اور ناراض ہو جائے تو حضرت نوح کے گھر میں کافر پیدا کر دے. یہ اللہ کا نظام ہے, آمنا باللہ, اللہ کی قضاء پہ, اللہ کے فیصلوں پہ ہر وقت راضی رہیں کہ رضینا باللہ ربن وبالاسلام دینن وبمحمد نبی ورسولا صلی اللہ علیہ وسلم. اسی لیے ہماری ایمان کی شرط میں ہے کہ نؤمن بالقدر خیرہ و شرہ من اللہ تبارک و تعالی والباس بعد الموت.
جو فیصلے ہیں سب اللہ کی تقدیر کے ہیں. آمنا باللہ, لیکن اپنی طرف سے کیا ہے, الیس للانسان الا ما سعى, کہ تم کوشش کرو, بس ہمت کرو, کوشش کرو, اپنے گھر کو اسلام کے مطابق ڈھالو, باقی تو اللہ کے ہاتھ میں. اس لیے فرماتے ہیں کہ یہ بھی اکبر الکبائر میں ہے. دوسری حدیث پاک میں ہے, من اکبر الکبائر استطالت الرجل فی ارض رجل مسلم بغیر حق, کہ یہ بھی اکبر الکبائر گناہوں میں ہے کہ آدمی بیٹھا ہے فلاں آدمی کے, او جی چھوڑو جی اس کی بیوی گندی ہے, او چھوڑو جی اس کی تو بیٹیاں ایسی ہیں, اور چھوڑو جناب وہ تو بڑا نعوذ باللہ بے حیا آدمی ہے. یہ بھی کبائر میں, کہ تمہیں کسی نے ٹھیکہ دیا ہے کہ لوگوں کی لڑکیوں کی قصے کہانیاں کرو, اسی طرح گالی کا جواب دینا. حدیث الناظر فی الجمع بین الصلاتین من غیر عذر, قال ابن ابی حاتم حدثنا ابی قال حدثنا نعیم ابن حماد قال حدثنا معتمر ابن سلیمان عن نبی عن انس بن کرمت عن ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال من جمع بین صلاتین من غیر عذر فقد اتا بابا من ابواب الکبائر. وهكذا رواه اسحاق الترمذی عن نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابن خلف عن المعتمر ابن سلیمان به ثم قال حنش ابو علی الرحبی وهو حسين بن قيس وهو ضعيف عند أحد الحديث ضعفه أحمد وغيره رحمهم الله تعالى عليهم أجمعين ورواه ابن أبي حاتم. اب مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ اس روایت میں ایک راوی ضعیف ہے, لیکن اس حدیث پاک میں آتا ہے, حضور پاک نے فرمایا کہ جو بندہ جمع بین صلاتین بغیر عذر, بغیر کسی عذر کے دو دو نمازیں اکٹھی پڑھ لے, تو یہ بھی اکبر الکبائر ہے. ایک تو ہے نا عذر, کیا معنی, جیسے سفر میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے نمازوں کو جمع کیا ہے کہ ظہر اور عصر کو جمع کیا, مغرب اور عشاء کو جمع کیا, تو اگر آدمی سفر میں ہے, اگر آدمی جنگ میں ہے, جہاد میں ہے, اسی طرح اور کوئی مجبوری ایسی ہے, کوئی ایسی حالہ باری ہو رہی ہے, نکلنا مشکل ہو گیا, ایسے حالات ہیں, تو وہاں حضور پاک نے اجازت دی ہے نمازوں کے جمع کرنے, ورنہ جو ہے وہ بلا عذر کہ اچھا چھوڑو یار ابھی ہم شام کو دونوں کٹھی پڑھ لیں گے, تو یہ بھی کبیرہ گناہوں میں ہے. کیونکہ ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا, اللہ پاک نے نمازوں کے لیے تعیین کر دی ہے وقت کی, کہ اس وقت کے مطابق نماز ادا کریں. اچھا یاد رکھیں کہ جمع جو ہے نا سفر میں, اس کے سب ائمہ قائل ہیں, امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ بھی جمع کے قائل ہیں, باقی ائمہ رحمہم اللہ علیہم اجمعین بھی جمع بین الصلاتین کے قائل ہیں, کہ جمع ما بین الظہر والعصر, اور اسی طرح جمع ما بین المغرب والعشاء. تو یہ ہے جمع, صرف امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک فرق یہ ہے کہ باقی ائمہ تو فرماتے ہیں کہ مثلا ہم نے ظہر پڑھی ہے ایک بجے مثال کے طور پہ, تو ظہر پڑھ کے فوراً عصر پڑھ لو, کیونکہ جمع ہو گئی ما بین الظہر والعصر. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ صرف اس بات کے قائل ہیں, وہ کہتے ہیں کہ جمع تو کریں, لیکن اس طرح جمع کریں کہ ظہر کی نماز کو جا کے پڑھیں آخر وقت تک. کیا مانا, مثلا آج کل 3:40 پہ عصر کی اذان ہوتی ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ 3:40 پہ عصر کا وقت داخل ہو رہا ہے, تو کہتے ہیں بھی 3:30 آپ ظہر پڑھ لیں, تو آپ نے جب 3:30 پہ ظہر ختم کی تو 5-7-10 گزرے اور عصر کا وقت داخل ہو گیا, تو لہذا ظہر سے فارغ ہو کے پھر عصر پڑھ لیں, یعنی ظہر کو تو پڑھیں آخر وقت میں اور عصر کو پڑھ لیں آپ اول وقت میں. اسی طرح وہ فرماتی ہیں کہ مغرب کی نماز جو ہے اس میں دیر کریں, سفر کرتے رہیں کرتے رہیں کرتے رہیں, تو اب جب شفق ڈوب جائے گی, مغرب کا وقت ختم ہونے کے قریب آ گیا, تو آخر وقت میں مغرب پڑھ لیں اور اول وقت میں عشاء پڑھ لیں. ورنہ جمع کے وہ بھی قائل ہیں, وہ بھی فرماتی ہیں کہ جمع کی جائے. البتہ مزدلفہ اور عرفات میں وہ بات, وہاں وہ جمع تقدیم کے قائل ہیں اور مزدلفہ میں جمع تاخیر کے قائل ہیں. کہ کیا مانا, مزدلفہ میں ہم پہنچے آدھی رات بھی گزر گئی, تب بھی ہم مغرب پہلے پڑھیں گے اس کے بعد عشاء پڑھیں. اسی طرح ظہر اور عصر جو ہے وہ جمع ہوگی کہاں, عرفات میں, اس جمع کے وہ قائل ہیں. صرف وہاں بھی ان کی ایک شرط ہے کہ جمع کے لیے امام کے پیچھے, یعنی امام اس زمانے میں بادشاہ ہوتے تھے, اگر بادشاہ خود نہ ہو تو بادشاہ کا جو مقرر کردہ امام ہے اس کے پیچھے جا کے دونوں نمازیں پڑھیں, یعنی وہاں ان کی, ورنہ جمع کے وہ بھی قائل ہیں, یعنی کہ وہ جمع کے قائل نہیں. چونکہ انہوں نے استدلال کیا ہے ایک حدیث مبارک سے
کہ ایک دفعہ میرے آقا سرکار مدینہ سفر فرما رہے تھے تو لوگوں نے صحابہ نے عرض کیا کہ حضور زہر کا وقت ہو گیا ہے، نماز نماز، آپ نے فرمایا چلو چلو الصلاۃ امامکم، آگے آگے پھر سفر ہوتا رہا، پھر جب دیر گزری تو صحابہ نے پھر یاد کرایا، انہوں نے کہا حضور نماز، آپ نے فرمایا آگے چلو آگے چلو، پھر انہوں نے یاد کرایا، حضور نے فرمایا اور آگے چلو، تو حضور قافلہ چلتا رہا قافلہ چلتا رہا، پھر حضور رکے اور آپ نے دونوں نمازوں کو جمع کیا۔ تو بہرحال لیکن ایک آدمی جو ہے وہ بغیر کسی عذر کے جمع کر رہا ہے تو یہ گناہ، جیسے آپ نے دیکھا ہوگا نا یہاں جتنے کبھی کبھی روافض شیعہ جو ہیں یہ کیا کرتے ہیں، یہ سارا دن نہیں آئیں گے حرم، عشاء کی نماز جب حرم والے پڑھ لیں پڑھ لیں سلام والے، جان چھوٹی سارے دن کی کٹھی ادا ہو۔ اچھا کچھ شیعہ جو ہیں وہ جو آغا خانی یا اسماعیلی کہلاتے ہیں اپنے آپ کو، انہوں نے تو تین نمازیں معاف کر، انہوں نے کہا تین نمازیں آئی نہیں باقی بچی دو، ان کے بجائے بھی وہ کہتے ہیں نماز پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، دعا کر دو، صلات بابا نے دعا بھی ہے، کھڑے کھڑے دعا کرو آ جاؤ بس خلاص نمازیں ہو گئی۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، دین نہ ہوا بازی چاہے اطفال ہوا کہ جو چاہو جب چاہو جس کی مرضی آئے بگاڑ دے، حالانکہ دین تو اللہ کے احکام کا نام ہے، اللہ نے دین اتارا ہے میرے مدنی محمد مصطفیٰ پر، اور اللہ نے فرمایا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، کہ میرے مدنی پاک کا ہر عمل جو ہے تمہارے لیے نمونہ ہے، حضور نے نماز کیسے پڑھی، حضور نے وضو کیسے فرمایا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کیسے پڑھا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے احرام کیسے باندھا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے لبیک کیسے پڑھی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے عرفات میں دن کیسے گزارا، حضور پاک نے مینا میں کب رمی جمرات کی، ہر عمل میں نمونہ ہے امت کے لیے۔ امت کو یہ نہیں کہ جو چاہے اپنی مرضی سے کرتے رہے، چاہے تو پانچ نمازیں اکٹھی پڑھ لیں، چاہے تو دو نمازیں اکٹھی پڑھ لیں، جیسے آج کل ہمارے ہاں یہاں عرب میں بھی اللہ ہدایت دے ہم سب کو، ہر مسلمان اور اس کے بچے کو، ایک اور مرض بھی بڑی پھیلی ہوئی ہے، کیونکہ رات کو بیٹھے رہیں گے ایک بجے دو بجے فلموں پہ بیٹھے ہیں، پھر جب سو جائیں گے تو صبح جب نیند کھلے گی نا اسی وقت اٹھ کے وضو کر کے اللہ اکبر بتا دیں، بھائی یہ کیا کرو، جی میں سو گیا، حضور کی حدیث ہے کہ اگر آدمی سو جائے تو اس پہ گناہ نہیں ہے، اس کیا کہاں لکھا ہوا ہے کہ روز سو جائے، یہ کس حدیث میں لکھا ہوا ہے کہ روزانہ تم رات کو ایک بجے، تو یہ بھی تو حدیث ہے نا کہ عشاء کے بعد بات نہ کرو، حضور نے منع فرمایا کہ عشاء کے بعد بغیر ضرورت کے کوئی عالم ہے علم پڑھا رہا ہے یا مطالعہ کر رہا ہے یا کوئی میاں بیوی آپس میں بات کر رہے ہیں اس کے علاوہ کوئی بات کرنے کی، بھائی نماز پڑھیں اور جائیں سو جائیں، کیونکہ جو آدمی نماز پڑھ کے جلدی سے، اب دیکھیں نا جی مثلا نماز الحمدللہ تقریباً 9:30 بجے آپ آرام سے نفلیں پڑھ کے فارغ ہو جاتے ہیں، آپ اگر گھر میں جانے کے بعد 10:30 بجے میں کہتا ہوں 11 بجے بھی سو جائیں، اگر آپ یعنی 11 بجے بھی سو جائیں تو صبح کی اذان ہوگی 4:06، تو اگر 15 منٹ بھی پہلے آپ اٹھ گئے تو آپ کو آرام سے کتنی 5-6 گھنٹے تو نیند مل گئی الحمدللہ، اور آدمی کو آخر کتنی نیند چاہیے۔ اچھا اس کے بعد بھی یہ ہے کہ آپ نے اگر ظہر کے بعد موقع ہے تو پھر بھی آپ ایک آدھا گھنٹہ سو سکتے ہیں، کھانا کھانے کے بعد آپ نے ظہر پڑھی ہے 1 بجے ظہر ختم ہو گئی، اب جناب آپ 1:30 بجے 2 بجے تک بھی کھانا کھا کے سو جائیں تو اذان ہوگی 4:45، تو آپ کو پھر بھی 1.5 گھنٹہ مل رہا ہے، لیکن ہمارا تو بس بیٹھے ہیں تو بیٹھے ہیں، دوست آ جائیں تو ساری رات گپوں میں بیٹھے رہیں۔ اچھا اور اس کو کہو کہ قرآن شریف پڑھو تو
بلد دعالین تک نہیں جانے دیتا شیطان. اچھا بعد لوگ پتہ رات کو کیوں پڑھتے ہیں, وہ سمجھتے ہیں نیند جو نہیں آتی, چلو یاد انا اللہ. بھائی عبادت سمجھ کے پڑھا کرو اللہ کا قرآن عبادت. اسی لیے کسی بزرگوں نے کہا ہے نا کہ ابھی بعد لوگ قرآن پڑھتے ہیں کہ رزق زیادہ ہے, انہوں نے کہا نہیں تم یہ نیت نہ کرو, دنیا تو معمولی چیز ہے. یا اللہ اس سورت کے جو برکات ہیں, جو اس کے فضائل ہیں, جو ثمرات ہیں ہمیں نصیب فرما. ان ثمرات میں ایک یہ بھی ہے کہ سورت واقعہ پڑھنے والے کو اللہ بھوکا نہیں رکھیں گے, لیکن صرف اس لیے کہ روٹی کے لیے پڑھ رہا ہوں, وظیفہ پڑھوں گا ملے گی, وظیفہ پڑھوں گا ملے گی نا. دنیا تو معمولی سی چیز ہے, اصل بھلائی تو آخرت کی ہے. جب تم اس کی بھلائیاں مانگو گے تو روٹی تو خود بخود مل جائے گی, یہ تو ایک اضافی چیز ہے جو مفت میں مل جاتی ہے. اب اس کے بعد فرماتے ہیں حدثنا حضرت بن محمد الصبا قال حدثنا اسماعیل بن علی بن خالد اللذان حمید بن ہلال النبی قتادہ یعنی العدوی قال قری علینا کتاب عمر رضی اللہ تعالی من القبار جمع بین الصلاتین یعنی بغیر عذر. کہتی ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے خطاب لکھا تھا, ہدایات لکھی تھی ان وہ ہم پر پڑی گئیں, تو اس میں آپ نے یہ بھی لکھا کہ جو آدمی دو نمازوں کو بغیر کسی عذر کے جمع کرے یہ بھی کبیرہ گناہ ہے. اور اس میں یہ بھی لکھا تھا والفرار من الذهب کہ لڑائی والے دن جہاد میں پیٹھ دے کے بھاگنا یہ بھی کبیرہ گناہ ہے. اسی طرح کسی کی نہبان یعنی لوٹنا, کسی کی جیت اچک کے بھاگنا چھیننا یہ بھی کبیرہ گناہ ہے. وهذا اسناد صحیح بلغرد انه اذا كان الوعيد في من جمع بين الصلاتين كالظهر والذي تقديما او تاخيرا وقضى المغرب للعشاء كالجمع سب شرعي فمن تاتى بغير شيء من تلك الاسباب يكون مرتكبا كبيرا فما ظنك بترك الصلاه بالكليه. اب جناب مفسر فرماتے ہیں کہ یہ وعید تو ان لوگوں کے لیے ہے کہ جو دو نمازیں پڑھ تو رہا ہے لیکن بغیر عذر کے جمع کر رہا ہے. اگر بغیر عذر کے جمع کرنا کبیرہ گناہ ہے تو ان کے بارے میں کیا خیال ہے جو بالکل نہیں پڑھتے, جو نماز چھوڑ دیتے ہیں تو وہ کیا بنے گا. اسی لیے امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ, اسی طرح شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ, شیخ الاسلام ابن القیم رحمہ اللہ اور بڑے بڑے اکابر علماء اللہ ان کی قبروں پہ کروڑوں رحمتیں فرمائے, وہ فرماتی ہیں کہ جو بندہ مرد ہے یا عورت, مسلمان ہے, عاقل ہے, بالغ ہے, بغیر عذر کے ایک نماز چھوڑ دے وہ فرماتے ہیں کافر ہو. اگر مر جائے وہ کہتے ہیں اس پر جنازہ نہ پڑھو, وہ کافر, اور مسلمانوں کے قبرستان میں اس کو دفن بھی نہ. اور ان کا فتویٰ ہے کہ اگر بیوی نہ پڑھے یا خاوند نہ پڑھے جب کافر ہو گیا تو نکاح تو ٹوٹ گیا. بھائی چلو آپ پڑھتے ہیں لیکن بیوی نہیں پڑھتی تو کافر عورت کے ساتھ تو نکاح نہیں ہو سکتا. اب اندازہ کریں ایک نماز, اور ہمارے گھروں میں تو میرے خیال میں سال میں ایک بھی نہیں پڑھی جاتی, عورتوں پہ عید ہوتی نہیں, باقی وہ پڑھتی نہیں. مرد تو عید والے دن چلو شیروانیاں ویروانیاں پہن کے آ جاتے ہیں, لیکن عورتوں نے چونکہ عید ہی نہیں پڑھنی ان کو تو پورے سال میں نماز کا کوئی ہوش ہی نہیں. اور پوچھو تو کہہ رہے ہیں چھوڑو جی یہ کوئی مولوی ٹھیکیدار ہے اسلام کے, ہم مسلمان ہیں. بھائی مولوی بیچارہ کون سا ٹھیکیدار ہے, تم خود ٹھیکیدار بن جاؤ نا دین کے, مولوی خود پیچھے رہ جائے گا, اعتراض کرنے کی کیا ضرورت ہے. اگر مولوی میں کوئی نقائص ہیں, مولوی اچھا کام نہیں کر رہے. ایک آدمی نے مجھے کہا کہ جی آپ کا ایک دوست ہے, اس نے مدرسہ بنایا ہے اور وہ چندہ کرتا ہے اور ٹھیک پیسے خرچ نہیں کر رہا, تو مثلا اس کو ایک لاکھ ملے تو 60,000 لگا دیتا ہے, 40,000 کھا جاتا ہے, اور آپ کا دوست بھی ہے تو آپ اس کو ہدایت کریں. میں نے کہا اس کو میں ہدایت کروں گا, تم ایک خود مدرسہ بنا دو اور اس میں جائز خرچ کرو اور بالکل ایک پیسہ نہ کھاؤ. میرے پاس تو وقت نہیں ہے. تمہارے پاس اعتراض کرنے کا وقت ہے؟ اللہ کے بندے ایک مولوی چندہ کر کے کھا رہا ہے, تم بناؤ, تم خود کرو نہ کھاؤ, اچھا کام کر کے دکھاؤ, دوسرے دن مولوی خود بخود بیٹھ جائیں گے. جب تم ان کے مقابلے پر صحیح مدرسے چلاؤ گے, اس میں چندہ بھی نہیں کھاؤ گے, پیسہ بھی جائز خرچ کرو گے, ان کے مدرسے خود بخود فیل ہو جائیں گے. اعتراض کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ تم میدان میں نکلو, عمل میں آؤ, تم ان کے مقابلے پہ کام کر کے دکھلاؤ. صرف اعتراض کر دینے سے تو کچھ نہیں ہو جاتا نا میرا بھائی. آج آدمی آپ کہیں نہیں ہم کوئی مولوی ہیں تو مولوی تنخواہ پہ رکھ لو نا. جب تم کاروبار کرتے ہو, فیکٹری لگاتے ہو, تو تم پہلے سے وہ فیکٹری چلانا جانتے تھے مانگے پیٹ سے,
وہ بھی تو تم نے سیکھا ہے نا. ایک آدمی مل لگاتا ہے تو مل بنانا ہے یا کپڑا بنانا اس کو آتا ہے, مینیجر رکھے گا اس کے لیے, مکینک رکھے گا, انجینئر رکھے گا. تو مدارس کے لیے بھی تم اچھے اچھے لوگ ڈھونڈ کے لے آؤ اور بالکل چندہ صحیح کرو, صحیح کھاؤ, ایک پیسہ اس سے نہ کھاؤ, ان کے مدارس خود بخود فیل ہو جائیں گے, لوگ تمہارے مدارس کو زیادہ ترجیح دیں گے. تو کہنے لگا جی ہاں یہ بات تو ٹھیک ہے. میں نے کہا بھی بہرحال وہ میرا دوست ہے, فرشتہ نہیں انسان ہے, میں اس کی صفائی نہیں دیتا کہ وہ نہیں کھاتا ہوگا, اللہ عالم, مجھے کیا پتا کھاتا ہے کہ نہیں کھاتا. لیکن مجھے یہ بتاؤ کہ وہ 24 گھنٹے کام کیا کر رہا ہے جی, 24 گھنٹے لگا مدرسے میں. تو انہوں نے کہا 24 گھنٹے جیسے نے مدرسے میں لگائے ہوئے ہیں تو کھانا بھی تو ہے نا, کہیں سے تو غریب کھائے گا نا. ایک آدمی 24 گھنٹے مدرسے کا ملازم ہے, رات ہے دن ہے, رات ہے دن ہے, ایک ایک آدمی کے سامنے جا کے بھیک مانگ رہا ہے, اپنی عزت کو داؤ پہ لگایا ہوا ہے, تو کھائے گا تو صحیح آخر, وہ بھی تو کھائے گا, فرشتہ تو ہے کوئی نہیں. ان کا باقی میں اس کو کہہ دوں گا, لیکن بہتر ہی ہے کہ تم خود مدرسہ ہو. نہیں جی یہ مشکل کام ہے, ہم سے نہیں ہو سکتا. اب جناب فرماتی ہیں واب الغیلا آخری ولی ہاد روا مسلم بھی صحیح ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال بین شرک ترک الصلاۃ. امام مسلم رحمت اللہ علیہ نے صحیح حدیث نقل کی ہے, حضور پاک نے فرمایا بندے کے درمیان اور کفر و شرک کے درمیان نماز فرق ہے, نماز گئی تو گویا کافروں کے ساتھ مل گیا. وہ بھی سننے مرفوع نے سمن قال الاحد الذی بیننا وبینہم الصلاۃ من ترکہا فقد کفر. حضور نے فرمایا وہ احد جس پہ ہم قائم ہیں اسلام کے, جس نے توڑ دیا کافر ہو گیا, نماز چھوڑی. وقال من ترک الصلاۃ فقد حبط عمله, جس آدمی نے نماز عصر کی چھوڑی اس کے عمل برباد ہو گئے. اور ایک حدیث میں آتا ہے من فاتت صلاۃ العصر فکأنما ادراک الغبار, جس آدمی کی عصر کی نماز چھوٹ جائے گویا کہ اس کا اہل مال دونوں برباد ہو گئے. اصل بات یہ ہے کہ ہمیں نظر آتے ہیں کہ ہمارے اندر نمازیں نہیں پڑی, بیوی گھر بیٹھی ہے, برباد تو نہیں ہوئی. ہم لوگوں کو یہ دھوکھا لگتا ہے. من حضور کا فرمان حق ہے, برباد ہونے کا من ہے کہ آخرت کے اعتبار سے برباد ہو گئے. دنیا میں تو ہے, دنیا کیا ہے, دنیا میں چلتے رہے, اصل انجام جو ہے وہ آخرت ہے, آخرت کے اعتبار سے ان کے ذمے بربادی آ گئی. حدیثنا اگر بھی الیاس من روح اللہ والامن من مگر اللہ. قال ابن ابی آدم حدنا احمد بن عمر بن ابی آسم النبیل قال حدنا ابی قال حدنا شعیب بن بشیر نے کرتا ان باس ان رسول اللہ سے قال متقین فدخل علیہ رجل فقال مل کبائر فقال اشرک باللہ والیاس من روح اللہ والقنوط من رحمت اللہ عز وجل والامن من مکر اللہ وہذا اکبر الکبائر. اب جناب اس حدیث پاک میں حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتی ہے کہ آقا انعامدار ٹیک لگا کے بیٹھے ہوئے تھے, فدخل رجل, ایک آدمی آیا, اس نے آ کے سوال کیا کہ مل کبائر, یا رسول اللہ کبیرہ گناہ کیا ہے؟ حضور پاک نے فرمایا اللہ سے شرک کرنا جو ہے وہ کبیرہ گناہ ہے, اللہ کی رحمت سے نا امید ہو جانا نعوذ باللہ یہ بھی کبیرہ گناہ ہے, قنوط عن رحمت اللہ بے امیدی کر لینا, او جی اتنا عرصہ ہو گیا دعائیں مانگتے, او جی ہمارے مقدر میں ہے ہی نہیں, او جی پتہ نہیں, بس ہمارے لیے تو رحمت نہیں ہے, بس ہمارے لیے تو عذاب ہی عذاب ہے, یہ بھی کبیرہ گناہ ہے کہ اللہ کی رحمت سے آدمی مایوس ہو جائے. اللہ کی رحمت سے دیکھیں نا جی, آپ ایک بادشاہ کو بھی درخواست دیں تو اس میں بھی سال آ سال لگ جاتے ہیں, لیکن تم ہمت نہیں ہارتے, پھر درخواست دے دیتے ہو, پھر کوئی واسطہ ڈھونڈ لے, پھر کوئی درخواست دے دیتے ہو. تو مالک الملک ہے, بادشاہوں کا بادشاہ ہے, اس کی بھی مرضی جب چاہے سنے, اس کی بھی تو مرضی ہے نا, یہ تو نہیں نا کہ بس ہم منہ سے نکالیں اور وہ مان لیں. اس کی مرضی آئے تو 70-70 سال انبیاء مانگتے رہے, 70 سال کیا, اور جب راضی ہو جائیں بس حکم دے اور میرے جی نے کہا جا کہ اے میرے نبی بس یہیں جہاں بیٹھے ہو یہیں پاؤں مار دو زمین پہ, کسی سے چشمہ نکالیں گے, غسل کر دو, سب بیماریاں ختم, جب راضی ہوں تو پھر یوں مہربانی فرما دے. اب دیکھا نہیں کہ سیدہ دوڑ رہی ہیں, راضی ہوئے تو پھر اسماعیل کے پاؤں میں زمزم نکال دیا جو قیامت تک چل رہا ہے.
یہ نہیں کہ اللہ کی رحمت سے مایوس ہو جانا یہ بھی کفر ہے اور یہ گناہ کبیرہ ہے. اللہ کا حکم ہے کہ یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ, اے لوگو اگر گناہ ہو گئے اگر زیادتی کر بیٹھے ہو لیکن میری رحمت سے مایوس نہ ہو جاؤ, میری رحمت کے دروازے کھلے ہیں, رحمت کے دروازے بند نہیں ہوئے. اور ہمیں دعائیں مانگتی ہیں اور کچھ ارسال نہیں ملتی, اس میں بھی حکمت ہے, اس میں بھی حکمت ہے. نہ ملے تب بھی کہو راضی ہیں, اللہ کا جو بھی فیصلہ ہے ہمارے حق میں خیر ہی ہے. اور والامن من مکر اللہ, یعنی کیا معنی کہ آدمی گناہ کرتا ہے اور کہہ رہا ہے جی ٹھیک ہے, دیکھو جی میں روز کرتا ہوں, کیا ہو گیا, کون سا مجھے خدا نے پکڑ لیا. وہ دیکھو جی فلانا آدمی روزانہ گناہ میں پڑا ہوا ہے, 10 سال سے تو میں دیکھ رہا ہوں, اس کو تو ایک دن بخار بھی نہیں آیا. تو لیا چھوڑو جی, اللہ میاں تھوڑا پکڑتا ہے, وہ جب پکڑیں گے سب کو پکڑ لیں. تو یہ بھی کبیرہ گناہ ہے. کیوں, یہ اس کی مرضی ہے. فرعون کو سر میں درد بھی نہیں ہوا لیکن جب پکڑا تو نتیجہ کیا نکلا, پانی میں غرق ہو گیا. یعنی سر میں درد بھی نہیں پڑا. فرعون جو دعویٰ کرتا ہے کہ انا ربکم الاعلی, خدا بن کے بیٹھا ہے, اور جب اللہ نے پکڑا تو 6 لاکھ کا لشکر بھی ساتھ ہے, قوت بھی ساتھ ہے, طاقت بھی ساتھ ہے, اور دریا میں غرق. تو اس لیے اللہ کے مکر سے بے غم ہو جانا, اور چھوڑو جی کون پکڑتا ہے, اتنے عرصے سے فلاں آدمی گناہ کر رہا ہے, دیکھو جی فلاں آدمی ڈاکہ مار رہا ہے, فلاں آدمی چوری کر رہا ہے, فلاں آدمی نعوذ باللہ زنا میں ہے, فلاں آدمی دیکھو جی طوائف شکل میں بیٹھی ہوئی ہے, کون سا کہار اس پہ ٹوٹ گیا ہے. باتیں کرنا یہ بھی کفر ہے اور کبیرہ گناہ ہے. یہ اس کا نظام ہے. وہ بادشاہوں کا بادشاہ ہے, جہاں وہ بندے کو رزق دیتا ہے وہاں کتے کو بھی تو دیتا ہے, وہاں خنزیر کو بھی دیتا ہے. اب خنزیر اگر پل رہا ہو تو یہ کہیں کہ موٹا ہو گیا لہذا اس کو بھی خنزیر ہونا چاہیے, تو یہ کتنی بیوقوفی ہوگی. کسی خنزیر کو دیکھو موٹا تازہ تو کہو یہ تو بہت کھاتا ہے یار, اسی طرح نعوذ باللہ ہو جائے آدمی. تو یہ بھی کبائر ہیں. وقد رواه البزار بن عبد الله بن ساق العطار النبي اسم النبي شبيب بن بشير بن كرم بن باز بن رجل قال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم الكبائر قال الشرك بالله والياس من روح الله والقنوط من رحمه الله عز وجل وفيه اسناده نذر بل اشبه ان يكون موقوفا فقد رواه مسعود نحو ذلك وقال ابن جرير قال حدثنا يعقوب بن ابراهيم قال حدثنا هشام قال اخبرنا مطرفا وبد بن عبد الرحمن بالطفيل قال قال ابن مسعود رضي الله تعالى عنه اكبر الكبائر الاشراك بالله والياس من روح الله والقنوط من رحمه الله والامن من مكر الله. يعني سند کے اعتبار سے یہ روایت موقوف جو ہے وہ زیادہ صحیح ہے, لیکن یاد رکھیں ایسی موقوف روایتیں جو ہیں صحابی اپنی طرف سے نہیں کہتے, لازماً انہوں نے حضور سے سنی ہوتی ہیں. وقد رواه النبي صلى الله عليه وسلم عن ابي بكر بن طفيل عبد الله به ثم رواه ابن ترك عن ابي طفيل مسعود رضي الله تعالى عنه وهو صحيح الي بلا شك حديثنا اخر فيه سوء الظن بالله قال ابن مردوي قال حدثنا محمد ابراهيم بن بندار قال حدثنا ابو عاصم بكر بن عبد الله ابدان قال حدثنا محمد بن مهاجر قال حدثنا ابو ذئب البخاري عن محمد بن عجلان النافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما انه قال اكبر الكبائر سوء الظن بالله عز وجل حدیث غریب جدا. اس روایت میں آتا ہے حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما نے فرمایا کہ اکبر الکبائر, یہ بھی بہت بڑے کبائر میں سے ہے کہ آدمی اللہ سے بدگمانی رکھے. کیا مانا, جیسے لوگ کہتے ہیں اور جی بس اللہ میاں ہمارے ساتھ تو مہربانی کرتے ہی نہیں. یہ جو ہے سوء ظن, اور اللہ کا فرمان ہے انا عند ظن عبدی بھی, میں بھی بندے کے ساتھ وہی معاملہ کرتا ہوں جو وہ میرے ساتھ گمان کرتا ہے. جب تم مایوس ہو تو پھر اللہ کو کیا ضرورت. اور جو آدمی یہ گمان کرتے ہیں کہ نہیں بھائی ارحم الراحمین ضرور رحم کریں گے, اللہ بھی رحم فرمائے کہ بھائی میں جو اس کا بندہ ہوں, مخلوق ہوں, گندا صحیح, گناہگار صحیح. اگر ایک ماں باپ اپنے گندے اولاد کو باہر نہیں پھینک دیتے تو وہ تو ارحم الراحمین ہے, کیا وہ ہمیں پھینک دے گا جو سب سے زیادہ رحمت والا ہے. چلو ہم گناہگار ہیں اس میں کوئی شک نہیں, لیکن اس کی مخلوق تو ہیں. اس لیے آتا ہے نا دعا انا خلق من خلقک, یا اللہ ہم تیری مخلوق تو ہیں نا, فلا تمنع عنا فضلک بذنوبنا, اپنے فضل اور کرم کو ہمارے گناہوں کی وجہ سے نہ روکو, ہم تمہارے بندے تو ہیں, ہم تمہاری مخلوق تو ہیں. تو مخلوق تو پھر سب کو پیاری ہوتی ہے. اللہ آپ کو بھی مجھے بھی اپنی رحمتیں عطا فرمائے, اور اللہ ہمیں مایوسی سے, سوء ظن سے اور بے یقینی سے بچائے.
کالا کولا وغیرہ، بہرحال کالا کولا ہو یا نیلا کولا ہو، اگر تو 100% سیاہ رنگ ہے تو وہ داڑھی پر یا بالوں میں لگانا منع ہے. اگر اس میں آپ کوئی اور رنگ ملا دیں، وسمہ ملا دیں یا اور رنگ ملا دیں کہ وہ سرخی مائل ہو جائے تو، یا مہندی ملا دیں، پھر جائز ہے. اگر بعض لوگوں نے کبوتر گھر میں جو پالے ہوئے ہیں ان کو حدود حرم میں اگر ذبح کریں تو جائز ہے، بالکل جائز ہے. مرغی نہیں کرتے ہو تو پھر مرغی اور کبوتر میں کیا فرق ہے بھائی؟ مرغیاں جب روز کھا رہے ہو اس کے ذبح میں تو کبھی پوچھنے نہیں آئے. آدمی نے بکری پالی ہے، کبوتر رکھے ہیں، کوئی بٹیر رکھے ہیں، ذبح کرتا ہے، کھاتا ہے، کوئی بات نہیں. جہاں ہم رہتے ہیں وہاں آذان جو ہے 11:30 بجے ہو جاتی ہے، کیا ہم ظہر کی سنتیں اسی وقت پڑھیں؟ نہیں، 11:30 بجے وقت داخل نہیں ہوتا ظہر کا. وہ آذان جو آپ کہہ رہے ہیں وہ اعلان ہوتا ہے تاکہ لوگ تیاری کریں، غسل کریں، کپڑے پہنیں، جلدی کریں تاکہ ان کی نماز نہ رہ جائے. اول وقت میں اذان ہوتی ہے، جب اذان ہوتی ہے 12:20 پہ، 21 پہ، اس وقت سنتیں پڑھی جاتی. جب لوگ جو ہیں لڑکیوں کو زندہ درگور کرتے تھے تو حضور پاک نے ان کو فرمایا تھا کہ ان لڑکیوں کو زندہ درگور تو نہ کرو، یہ جب جوان ہو جائیں تو بیچ دینا، یہ پتہ نہیں تم نے خود بنایا ہے. مجھے نہیں سمجھ آئی کہ ماں بدولت، اچھا ماں بدولت ہیں، ماشاء اللہ. 10 روز ہوئے ہیں حرم کے قریب میں رہتا ہوں. اچھا جی، پھر عمرہ کرنا ہے، جب آپ آئے ہیں احرام باندھ کے نہیں آئے، یعنی ماں بدولت بغیر احرام کے تشریف لائے ہیں، تو ایک تو پہلے آپ کو یہ دیکھنا ہوگا کہ آپ کہاں سے آئے. اگر باہر سے آئے ہیں اور بغیر احرام کے آ گئے تو عمرہ بھی قضا کریں اور دم بھی ادا کریں. ایک بکری عمرہ کرنا ہو تو حد حرم سے باہر جا کے احرام باندھیں. اگر تمہارے پاس اپنا احرام نہیں تو کسی سے 2 چادریں مانگ کے بھی باندھ سکتے ہو، کوئی ایسی بات نہیں، کوئی منع نہیں. اور یہاں احرام باندھنے میں کون سے پیسے لگیں گے؟ پیدل چلے جاؤ تو 1 ریال بھی نہیں لگے گا، بس میں بیٹھ جاؤ تو 2 ریال لگیں گے. وہاں سے احرام باندھ کے آ جائیں، طواف کریں، 2 رکعت پڑھیں، صفا مروہ دوڑیں، بالوں پہ اسرا پھروائیں یا بالوں کو اتنا کٹوائیں کہ 1/4 حصہ بالوں کا کٹ جائے. طواف کے آخری چکر میں بسم اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد، طواف پورا ہو گیا. حضرت ادریس علیہ السلام کے بارے میں بھی ہے کہ انہیں بھی آسمانوں پہ اٹھایا گیا. کسی شخص کے چھوٹے بھائی کا انتقال ہو گیا، ٹھیک ہے، اس کی بیوی جو ہے اس کے 2 بچے ہیں، یعنی بھائی کی بیوی، اس کی تو بھابھی ہوئی نا، بھرجائی ہوئی نا، اس کے 2 بچے ہیں. بڑا بھائی چھوٹے بھائی کی بیوی سے شادی کر سکتا ہے؟ بڑا بھائی چھوٹے بھائی کی بیوی جب طلاق ہو گئی یا مر گیا، اب خاوند کیوں نہیں کر سکتا؟ بھائی ایک بھائی کے گھر میں عورت تھی، وہ مر گیا، تو اب دوسرا بھائی اگر شادی کرنا چاہتا ہے تو کیوں نہیں کر سکتا؟ کر سکتا. ایک مولوی صاحب نے کہا کہ کھانے کے بعد ہاتھ دھو کر چہرے پہ لگانا، ہاں چہرے پہ مل دے، کوئی بات نہیں، ٹھیک ہے، ٹھیک کہا ہے. جو آدمی میرے دوسرے آدمی جا کر ہاتھ پکڑ کر دعا مانگے، مجھے تو پتہ نہیں کیا مطلب ہے آپ، یعنی کسی دوسرے سے کہے کہ دعا مانگو، ٹھیک ہے، یہ بھی جائز ہے، کوئی منع نہیں. دم اور صدقے کے گوشت کا کون مستحق ہے؟ جو غریب ہو، مسکین ہو، جو بیچارے گوشت نہیں خرید سکتے. اسی لیے تو اللہ نے یہ صدقات و خیرات رکھے ہیں کہ بھی ان لوگوں کو بھی تو کبھی گوشت مل جائے جو بیچارے خرید کرنے کی استطاعت نہیں رکھتے. اس لیے اور آج کل غریب ڈھونڈنے کا کیا مسئلہ ہے؟ آج کل تو بے حد لوگ موجود ہیں، جہاں بکریاں ملتی ہیں وہاں بھی سینکڑوں آدمی مل جاتے ہیں، وہیں ذبح کریں، وہیں تقسیم کر دیں. یا کوئی دینی مدرسہ ہو وہاں جا کے دے دیں، غریب طلبہ کو دے دیں.
ہم حنفی حضرات جو ہیں اس حدیث سے استدلال کرتے ہیں کہ انما اجل الامام لیتم بیدا کبر وکبر، ٹھیک ہے تو اچھی بات ہے، تو آپ کو حدیث آتی ہے تو ماشاءاللہ ٹھیک ہے. دوران طواف جو ہے نظر نیچے ہو، کعبہ بیت اللہ کو نہ دیکھتا رہے، اگر پڑ جائے نظر کوئی بات نہیں. عبداللہ ابن عبد المطلب کو ذبیح کیوں کہا جاتا ہے؟ عبد المطلب نے منت مانی تھی کہ اگر مجھے زمزم گم ہو گیا تھا، نہیں ملتا تھا، تو انہوں نے منت مانی تھی کہ اگر مجھے اللہ توفیق دے اور میں اپنے بیٹوں کے ساتھ مل کے زمزم کا اصل مقام جو ہے، اصل چشمہ تلاش کر لوں، تو ایک بیٹا جو ہے اللہ کے نام پہ ذبح کروں گا. تو انہوں نے کوشش کی اور زمزم مل گیا. جب زمزم مل گیا تو ان کے بیٹے بہت تھے، انہوں نے قرآن ڈالا تو قرآن جو ہے عبداللہ کے نام نکلا، تو انہوں نے ذبح کا ارادہ کیا، لیکن باقی برادری نے منع کر دیا، ابھی ذبح نہ کرو، اس کے بدلے میں تم 100 اونٹ ذبح کرو. دیکھو میں نے آپ کو بتایا تھا نا، ایک ہی آدمی ہے، اس کا کاغذ بھی ایک، قلم بھی ایک، ماشاء اللہ. حضور کے ماں باپ کے بارے میں بہرحال بعد روایات میں تو لفظ آئے، حضور نے فرمایا کہ میں نے بخشش کی اجازت مانگی، مجھے نہیں ملی. اور بعض اہم یہ فرما دیتے ہیں کہ آپ توقف کریں، چپ رہیں. ایک آدمی نے ساری عمر پہلے چوری کی، ڈکیٹی کی، بدماشی کی، فلاں کیا، آخری عمر میں تبلیغی جماعت کے ساتھ مل گیا، ٹھیک ہو گیا، تو اب کیا ہوگا؟ بھئی حقوق اللہ تو توبہ سے معاف ہو جائیں گے، اگر اس کے ذمہ حقوق العباد ہیں تو ادا کرنے کی کوشش کریں. ہمارے امام سے فجر اور عصر کی نماز کے بعد جو ہے کہتے ہیں سورت حشر کی آیتیں پڑھیں، ویسے کوئی پڑھے تو بنا نہیں ہے، لیکن ساری جماعت کو ملا کے پڑھانا کسی حدیث میں نہیں. عورت کا بال کاٹنا جو ہے کہاں تک صحیح ہے؟ بالکل ناجائز ہے. اگر اجازت ہوتی تو اسلام تو عمرے میں کہتا نا اس طرح پھروائے، حج میں بھی اسلام اجازت نہیں دیتا تو آگے پیچھے کیسے اجازت دے حج.